अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो जी ये है पार्ट 6 और बस ये हमारा लास्ट डे था मस्जिद नबी में और दिल बहुत ज़्यादा उदास था, परेशान था। बस बार बार दिल कर रहा था अभी ज़मज़म पिए और गुंबद खिज़रा के सामने से उठ के कहीं पे भी ना जाएं। सारा वक्त हमने सुबह से लेकर रात तक गुंबद खिज़रा के सामने गुजारा और दिल में जो बहुत सी दुआएं, हसरतें, बातें रह गई थी वो अपने प्यारे आका से की और सबके साथ बैठे रहे और मुसलसल दरूद पाक पढ़ते रहे और गुंबद खिज़रा को देखते रहे। ये देखें कितनी दुनिया है जो कितनी आसें लेके हमारे प्यारे आका के दर पे बैठी है और कैसे लोग बैठे हैं और गुंबद खिज़रा के ही आगे पीछे चल रहे हैं। कोई तस्वीरें बना रहा है, कोई क्या कर रहा है, कोई क्या कर रहा है, लेकिन यहाँ पे इतना रश होता है इस जगह पे, पूरे मस्जिद नबी में से इस जगह पे इतना रश होता है कि यहाँ बैठने की भी जगह बहुत मुश्किल से मिलती है। तो बस ये जी हम अपने आखिरी लम्हात यहाँ गुजारे थे। नेक्स्ट डे हम सुबह फजर के टाइम आ गए थे और ज़ोर के टाइम हमने निकल जाना था उम्रा करने के लिए बैतुल्लाह शरीफ के लिए। तो हम फजर के बाद भी घर नहीं गए थे, हम बैठे रहे यहीं और फिर एक ही बार हम 11 बजे घर गए और नाश्ता किया और फिर हम लोग तैयार होके बैतुल्लाह शरीफ के लिए निकल गए और मिकात में हमने जो है ना ज़ोहर की नमाज़ अदा की थी। तो बस ये कुछ ऐसे लम्हे हैं जो मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ। इसके बाद नेक्स्ट हम मॉर्निंग आएंगे, लेकिन आज आखिरी डे था तो ये असर का टाइम हो गया था। पहले ज़ोहर का टाइम मैंने आपको दिखाया, अब असर का टाइम हो गया था। तो बस जी यहाँ पे आके फिर बैठ जाते थे बार बार। और मिकात भी मैं आपको दिखाऊंगी, मिकात में भी आप देखिएगा कितना सुकून है। जहाँ से हम उम्रा की नियत करते हैं और औरतें तो अपने रूम से ही एहराम वगैरह पहन लेती है। हमारा बुरखा जो होता है वही हमारा एहराम होता है, अबाया जो होता है, तो वो हमने तो अपने रूम से ही पहन लिया था। लेकिन मर्द जो है वो मिकात में जाके एहराम बांधते हैं और नियत करते हैं। तो फिर वहाँ से आगे जी हम बिल्कुल उम्रे के उसमें आ जाते हैं कि हम बिल्कुल बड़े ख्याल से रहें उसके बाद उम्रा अदा करने तक। तो बस यहाँ पे बैठ के बहुत सी बातें जहन में ये आती हैं जो कि सबके हसरत होती है यहाँ जाने की कि पता नहीं फिर कब आएंगे। ये मेरी सिस्टर खड़ी थी, भाभी बैठी हुई थी और वो भी मुसलसल ही गुंबद खिज़रा को देख रही थी और देख के बस हम लोग अपने दिल की बातें करते हैं। मैं थोड़े से क्लिप ले रही थी आप लोगों के लिए। फिर जी कुरान पाक पढ़ी थी, मैं बैठ के तस्वीर पढ़ी थी तो मैंने कहा कुरान पाक के साथ भी अपनी एक छोटी सी ना वीडियो बना लूँ यादगार के मैं यहाँ पे बैठ के कुरान खानी करती। फिर ये भाभी अम्मी को लेके अब जा रहे थे हम लोग मगरिब की नमाज़ के लिए किसी पीछे जगह पे, क्योंकि यहाँ आगे नमाज़ नहीं होती। वहाँ से नमाज़ पढ़ के मगरिब इशा की हम निकले। सारे क्लिप तो बनते नहीं है। तो ये एम्बुलेंस आई थी, डेथ्स वगैरह हो जाती हैं तो हमारे सामने डेथ हुई थी और उनको अंदर हॉस्पिटल है। ये छोटा सा क्लिनिक था, मैंने दिखाया वहाँ ले गए। ये जी नेक्स्ट मॉर्निंग थी, सुबह ये फजर का टाइम था। हमने फजर अदा की और उसके बाद फिर गुंबद खिज़रा के सामने और फिर 11 बजे तक हम यहाँ ही गुंबद खिज़रा के सामने थे। ये इतना सख्त दिन था हमारे लिए, इतना सख्त दिन था कि मैं अगर अभी ये वीडियो देख रही हूँ तो मुझे पता है कि मेरे पे क्या गुजरी है। ये देखिए जी मेरी वीडियो बनी हुई है और मैं मुसलसल यहाँ पे रो रही हूँ, बहुत ज़्यादा मैं खुबी हुई हूँ और मेरे आंसू नज़र नहीं आ रहे, लेकिन मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़े होकर रो के इल्तिजाई कर रही थी। और बस ये हमारा जो है ना आखिरी दिन था और इसके बाद हम अलविदा होंगे यहाँ से और वो मदीना हम छोड़ के आ गए हैं। और छोड़ते हुए बस यही बातें कर रहे थे कि हम फिर यहाँ कब आएंगे। हर दिन हमारे दिल में वहाँ एक ही सवाल होता है कि हम यहाँ कब आएंगे। मैं इस वक्त की वीडियो इसलिए बना रही थी कि ये कितनी खुश नसीब है कि ये यहाँ ही रहती है, गुंबद खिज़रा के सामने होती है, हर वक्त यहाँ पे उड़ती है। तो कितनी खुश नसीब है ना यहाँ के परिंदे, जो वहाँ रहने वाले लोग हैं वो कितने खुश नसीब हैं। तो ये देखें जी अब हमारे जाने का वक्त शुरू हो गया और हम उल्टे कदम पीछे जा रहे थे। वैसे भी हम कोशिश करते थे, हम गुंबद खिज़रा को कमर नहीं करते थे अपनी, बिल्कुल भी हम कमर मोड़ के नहीं चलते थे। तो मैं एक तिरछा होके साइड पे चल रही थी और बाहर की तरफ जा रही थी कि जितनी देर तक हम लोग रोड तक जाते हैं जहाँ तक गुंबद खिज़रा नज़र आता है तो मेरी आंखों के सामने ही रहे, मैं कमर करके ना चलूँ। और बस वो लम्हात मेरी आँखों से आज तक भी नहीं जाते और बस यही सोचती हूँ कि हमें फिर अल्लाह वहाँ पे कब बुलाएंगे और हम फिर किसी कौन सा वो दिन होगा कि हम फिर मस्जिद नबी में जाएंगे। ये ट्रिप तो आप यकीन करें ऐसा था ना कि कभी भुलाया ही नहीं जा सकता। प्यारे आका का वो शहर, वो गलियाँ, वो बाज़ार, वो मस्जिद, वो एक एक चीज़ कभी नहीं भुलाई जा सकती।
ہم گناہگاروں کو وہاں پہ بلایا، پھر پتہ نہیں آقا کریم کا بلائیں گے۔ یہ دیکھیں میں یہ باہر ہو گئی تھی، یہ مسجد نبی کے گیٹ سے باہر کی جگہ ہے، یہاں پہ ہو گئی تھی اور وہاں سے گنبد خضرا نظر آ رہا ہے۔ جتنی دیر نظر آتا رہا میں ویڈیو بناتی رہی اور دعائیں اور روتی رہی اور اپنی التجائیں کرتی رہی، اور مجھے ابھی بھی ایسا ہی لگ رہا ہے کہ جیسے میں ابھی بھی وہاں ہی ہوں، کیونکہ ابھی بھی ہمارے 40 دن بھی پورے نہیں ہوئے۔ اور بس اللہ پاک میری وہاں کی ساری دعائیں قبول کرے، اور اللہ پاک مسجد نبوی اور بیت اللہ شریف ہر مسلمان کو دکھائے اور بار بار دکھائے، ہر مسلمان کو وہاں لے کے جائے۔ میری یہ دلی خواہش ہے سب کے لیے، اللہ سب کی پریشانیاں دور کرے۔ تو بس جی یہ میں بیک جا رہی تھی، پھر ابو جان آگے تھے تو مجھے ہوش ہی نہیں تھا، میں چلتے چلتے بالکل گیٹ کے آخری گیٹ کے پاس پہنچ گئی۔ چھتریاں آپ کو نظر آ رہی ہیں جہاں سے گنبد خضرا صحیح نظر بھی نہیں آئے گا۔ ابو مجھے اشارہ کر کے کہتے ہیں بیٹا ادھر جانا ہے، تو میں نے ان کو کہا بس اب وہ میں نے وائس اوور کر رہی ہوں نا، لیکن میں نے اس میں بولا ابو جی بس تھوڑا سا مجھے آخری بار 2 منٹ کھڑے ہو کے دیکھنے تھے۔ سب چلے گئے تھے، بہت دور نکل گئے تھے جہاں سے صرف یہ چھتریاں ہی نظر آ رہی ہوں شاید، تو میں اکیلی ہی رہ گئی تھی اور ابو پاس رہ گئے تھے اور میں کھڑی بس گنبد خضرا کو دیکھ رہی تھی۔ ابو نہیں جا رہے تھے، ابو میرے ساتھ ہی کھڑے تھے۔ بس جی پھر ہم یہ روم میں آ گئے اور یہ ہم نے احرام باندھ لیے تھے۔ نیت تو ہم میقات سے کریں گے نفل پڑھ کے، اور ہم عورتوں نے عبایا وغیرہ پہن کے نہا کے ہم نے احرام وغیرہ پہن لیے۔ یہ جی بھابھی بہن اور میں تھے، بھائی نے گاڑی بک کرائی تھی بہت پیاری امی ابو کے لیے، سامان بھی اس میں آرام سے مارا گیا تھا۔ بسز وغیرہ بہت آرام سے لے کے جاتی ہیں، لیکن امی ابو نہیں بس کا سفر کر سکتے۔ یہ امی اور ویل چیئر تھی، آگے بھائی کے 2 بیٹے تھے اور فرنٹ پہ ابو بیٹھے ہوئے تھے ڈرائیور کے ساتھ، اور ہم تینوں سب سے پیچھے بیٹھی ہوئی تھی کیونکہ یہاں سے اترنا چڑھنا تھوڑا مشکل ہے، تو امی کے لیے مشکل ہوتی تھی اور بھائی نے بار بار اترنا ہوتا تھا، تو وہ ڈور کے پاس ہی بیٹھے تھے۔ تو بس یہ جی انہوں نے گاڑی اپنی بک کرائی ہے، ہو جاتی ہے 700-800 ریال میں، اور ویسے تو اگر ہم بس میں جائیں تو 40 ریال پر فی بندہ پڑتا ہے، لیکن وہ سستا پڑتا ہے بہت، اور سامان بھی وہ لے جاتے ہیں۔ لیکن امی ابو کے آرام کے لیے بھائی نے جو ہے نا گاڑی بک کرائی، اور بس پھر اس میں ہمارا یہ سفر شروع ہو گیا۔ یہ ہم میقات کی طرف جا رہے تھے، اور یہ جی ہم میقات پہنچ گئے، اور میقات میں دیکھ لیں سب احرام پہن کے کھڑے ہیں، اور ان کو گروپ وائز ان کو سمجھایا جا رہا ہے۔ میقات میں اتنی ٹھنڈک تھی، اتنا سکون تھا، لیکن سچ بتاؤں کہ مدینہ چھوڑنے کا بہت دکھ تھا۔ ہمیں آگے بیت اللہ شریف اور عمرے کے لیے بہت خوشی بھی تھی، لیکن مدینہ پاک چھوڑنے کا بہت زیادہ دکھ تھا۔ اس قدر دکھ تھا کہ وہ دکھ دل سے جا ہی نہیں سکتا۔ اور یہ ابو میں بھابھی ہم سب آگے جا رہے ہیں، ہم لوگوں نے یہ پھر اندر مسجد میں نماز نوافل ادا کی، اور پھر اس کے بعد ہم نے عمرہ کی نیت کر لی۔ نوافل ادا کرنے کے بعد عمرہ کی نیت ہوتی ہے، یہ اندر سے مسجد تھی، اور پھر ابو لوگ جو ہے ابھی وہ احرام باندھیں گے، ہم یہ سب باہر بیٹھے ان کا ویٹ کرتے ہیں۔ ہم نوافل بھی پڑھ کے، احرام تو ہم نے روم سے باندھ لیے تھے، نوافل پڑھ کے آگے تھے، اور پھر اس کے بعد جی ہم لوگ ان کا ویٹ کرتے، پھر ابو اور بھائی اور بھتیجے آگے تھے۔ اس کے بعد ہمارا اگلا سفر شروع ہوا۔ وہ احرام پہن کے اتنے پیارے لگ رہے تھے، اور ماشاءاللہ اللہ پاک میرے بھائی کو، میرے ابو، میرے بھتیجوں کو ہمیشہ یہاں پہ لے کے آئے، اور بار بار اس جگہ کو کا دیدار کروائے، اور ہم سب کو لائے، میرے بچوں کو، سب کے بچوں کو، سب کو یہاں پہ بار بار بلائے، میرے ہسبینڈ کو، سب کو۔ تو جی میں بس یہ ویڈیو اس لیے بنا رہی تھی صرف آپ لوگوں کے لیے کہ آپ کو میں دکھا سکوں کہ یہ کتنی پیاری جگہ ہے، اور اللہ پاک آپ لوگ بھی دعا کریں یہ دیکھتے ہوئے کہ اللہ پاک سب کو یہاں بلائے۔ تو یہ جی میرے پیارے بھتیجے، بھائی، ابو جان آ گئے تھے، اور اس کے بعد ہمارا سفر شروع ہو گیا تھا مکہ کے لیے۔ مکہ میں پہلے آئی تھی جب 4-5 سال پہلے، تو ایک گھاس کا تنکے جتنی بھی گرینری نہیں تھی، لیکن ابھی بھی آپ کو پہاڑوں پہ نہیں لگ رہی، کیمرے کی آنکھ وہ نہیں دکھا رہی، لیکن یہ پہاڑ بالکل اوپر سے ہلکے ہلکے لائٹ گرین ہو چکے ہیں۔ اور یہ روڈ کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں تو گھاس کیسے نکلا ہوا ہے، درخت کتنے بڑے بڑے آپ کو ابھی ویڈیو میں نظر آئیں گے۔ تو قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ عرب جو ہے وہ پورا سرسبز ہو جائے گا، اور پورا عرب سرسبز ہو چکا ہے۔ اور بس یہ دیکھیں ساتھ ساتھ چھوٹا چھوٹا گھاس جیسے ہمارے بھی یہاں پہ ہوتا ہے، یہ دیکھیں پودے، یہ کچھ بھی نہیں تھا 5 سال پہلے، اور ابھی میں نے اتنے بڑے درخت بھی دیکھے ہیں، یہ جھاڑیاں کچھ بھی نہیں تھا۔ اور جو وہاں سے ہو کے آئے ہیں آج سے 5-6 سال پہلے جو آئے ہیں ان کو پتہ ہوگا۔ تو یہ جی گاڑی دیکھیں اندر سے میں دکھا رہی تھی ساتھ، اتنی آرام دہ گاڑی تھی، اتنے سکون سے ہم گئے، اور ہم نے بھائی کو اتنی دعائیں دی۔ یہ آپ کو ہلکا ہلکا غور کریں تو آپ کو گرینری پہاڑوں پہ نظر آ رہی ہوگی، لیکن اس وقت تو بہت زیادہ لگ رہی تھی، اور اب ویڈیو میں اتنی زیادہ نہیں لگ رہی۔ خیر اللہ پاک آپ سب کو لے کے جائے، اور آپ لوگ
یہ جگہ، یہ گرینریاں، یہ بہاریں، یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ کے آئیں۔ اور یہ دیکھ لیں، آپ کو بیچ بیچ میں جو قریب گھاس ہے روڈ کے ساتھ نکلا ہوا ہے یہ نظر آ رہا ہے، وہ پہاڑ دور تو صحیح گرین نظر آ رہے ہیں، جیسے یہاں پہ ہمارے کشمیر مری کے پہاڑ ہیں، کچھ تو بالکل ایسے ہو چکے ہیں۔ تو بس جی یہ ہماری گاڑی تھی باہر سے، جو ہم نے ایک فل بک کروائی تھی جانے کے لیے۔ اسی طرح پھر ہم نے جدہ ایئرپورٹ کی طرف ہم جب نکلے، میں، ابو اور میری بہن سسٹر، ہم لوگ پہلے آئے تھے، بھائی بھابھی بعد میں آئے تھے۔ تو یہ جی ہمارا لاسٹ یہاں کا نظارہ تھا، میں نے کہا دکھاؤں، بس ہم آگے کے سفر کے لیے نکلنے لگے، وہ بعد میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔